अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें जी, लाइक शाइक कर लें, जो कुछ करना है कर दें, कमेंट ज़रूर करें। अच्छा, इंटरेस्टिंगली जो भी हो रहा है वो आपको तकरीबन तकरीबन व्लॉगर्स आपको बता रहे हैं, कुछ इजाफी करके बता रहे हैं, कुछ कोशिश कर रहे हैं कि जो रियल मालूमात उन तक पहुंची हुई हैं वो आपको आगे दें। बहरहाल काफ़ी सारी यानी कि आपके पास मालूमात हैं, मेरे पास जो होती हैं हमेशा मैंने आपको बताया। मेरा जो व्यूवर है वो भी इसलिए कम है कि सियासत के पीछे जो सियासत चल रही होती है उसके ऊपर मैं बात करता हूँ। अच्छा, कुछ मालूमात कुछ इस तरह की हुई कि जो ये अफ़गानिस्तान में हो रहा है, जो हाई कमान को टारगेट नहीं किया जा रहा है, इसके ऊपर मैं बात करूँगा। और जो मिडल ईस्ट के अंदर जो वॉर लड़ी जा रही है उसके क्या असरात हो रहे हैं और अमेरिका को क्या हजीमत का सामना है, और अमेरिका के जो इंटरेस्ट हैं उनको कौन ज़र पहुंचाना चाह रहा है, या ये कह लेंगे किस तरीके से ज़र पहुंचाई जा रही है, उसको ऊपर बात करेंगे। अच्छा, पहले अफगानिस्तान के ऊपर करते हैं। देखिए, अफगानिस्तान के अंदर ना तकरीबन आप कह लेंगे 10 टीयर्स होती हैं। जो हाई कमान है उसकी तकरीबन जो तादाद है वो तकरीबन आप कह लें कि 80 से 100 के दरमियान है। जो हाई कमान है, जिनको कंधारी ग्रुप, काबली और मुख्तलिफ इलाकों के, फिर ये अपना हक्कानीज़ वगैरह, ये सब जो है ना बीच में आ जाते हैं। तो इनके जो बड़े फिगर्स हैं ना वो 80 से 100 हैं, और वो सब जो है ना इनमें से ग्रुप बना के रहते हैं। एक आधा इधर मिल जाता है, एक आधा उधर मिल जाता है, और ये जो है ना इसी तरीके से दाल दलिया अपना चलाते हैं। ये इनका बिजनेस है, इनको हिट नहीं किया जा रहा। अभी फजलुर रहमान खलील साहब गए और दीगर लोग गए, तो जो आप कह लें कि अफगानिस्तान रजीम के अंदर जो हाई कमान थी उसके काफ़ी सारे लोगों से इनकी मुलाकातें हुई हैं, सब कुछ हुआ है। तो क्या पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों को नहीं पता कि वो एग्जैक्टली किस जगह पर मौजूद है? काफ़ी सारों का जो है ना एग्जैक्टली पता होता है, लेकिन उनको हिट नहीं किया जाता। और क्यों नहीं किया जाता वो मैं आपको बताता हूँ। कि उसके बाद सेकंड टीयर आती है, उसके अंदर भी चीदा चीदा लोग हैं जिनको ये जहन बनाया हुआ है कि इनको जो है ना हिट करना है सेकंड टीयर के। फिर उसके बाद थर्ड फोर्थ, और उसके बाद नीचे जो नंबर 10 पे आते हैं वो ये आते हैं जो यहाँ पे सोल्जर्स आते हैं, जो खुदकश होते हैं या यहाँ वहाँ पे जो फाइट कर रहे होते हैं। अब इसके दरमियान के जो लोग हैं ना, यानी कि जो कमांडर वगैरह हो गए, ये इन सबको जो है ना खड़काया फड़काया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? और ये आप कह लें कि दूसरे दर्जे के जो सेकंड टीयर है या दूसरे दर्जे के जो हैं उनके अंदर से चंद एक को रखा हुआ है कि इनको भी जो है ना टारगेट करना है, अदरवाइज जो है ना उसको भी जो है ना सेकंड टीयर को भी टारगेट नहीं करना। ऐसा क्यों हो रहा है ये मैं आपको बताता हूँ। देखें, अफगानिस्तान और इस खत्ते के अंदर ना अक्सर ऐसा हुआ है कि जो टारगेट किया है ना वो हेड को किया, या उसके सेकंड को किया, या थर्ड को किया, यानी कि उसी टॉप लीडरशिप के अंदर जो है ना टारगेट किया गया है, एग्जैक्टली ऐसे जैसे कि ईरान के अंदर अभी किया गया। आयतुल्ला साहब को क्या कहते हैं, कत्ल कर दिया गया। शहादत एक समथिंग एल्स, ये कत्ल है, नाहक कत्ल है। कोई असूल नहीं है, कोई ज़ाब्ता नहीं है, तो फिर इस कत्ल का फिर बदला भी होता है। शहादत तो फिर वो एक रुतबा है, लेकिन उनको शहीद भी कह लें तो जो कहना चाहे कह ले, जो मकतूल कहना चाहे वो मकतूल कह ले, दोनों ही बहुत बड़े रुतबे हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इनका मसला क्या हुआ है। देखें, अफगानिस्तान ना एक बहुत बड़ी मंडी है। उसके अंदर ये होता है कि जो इनका लिविंग स्टाइल है ना वो इसी तरह का ही है। जो टॉप लीडरशिप है ना वो बहुत ज़बरदस्त किस्म की अय्याशी के अंदर होती है, बहुत ज़बरदस्त। चंद एक इनके अंदर ग्रुप्स हैं जिनके अंदर ख़वातीन को जो है ना को थोड़ी सी इस तरीके की हैसियत हासिल है कि वो ख़वातीन के मदारस वगैरह में आगे पीछे आना जाना, या वो ट्रैवलिंग करना, या वो एक खुशहाल ज़िंदगी गुजारती है। वरना जो अक्सरियत ही हैं वो ये है कि माओ, दादियों, बहनों, बेटियों सब पैर की जूती के नीचे होती हैं। जितनी खूबसूरत बेटी होती है, बहनें होती हैं, तो उतना ही बंदा वो जो है ना ज़रा तल्लुक वाला तगड़ा कहलाया जाता है, क्योंकि उसने उसको ट्रेड करनी होती है। तो वो जानवरों की सी ज़िंदगी है ना। वो ये कहते हैं कि इनको तालीम की ज़रूरत है, ये घर की क्या कहते हैं, घर के कामों के लिए है, प्लस जो इंसान है वो एक इन लोगों की अय्याशी के लिए है।
یہ تیری، یہ میری، یہ میری والی تو لے لے، تیری والی میں لے لیتا ہوں، یہ اس طریقے سے نا گوٹیاں پھیلاتے رہتے ہیں. اب اس کو کرتے بڑے مہذب طریقے سے ہیں، اور جو ان کو نام دیتے ہیں نا یہ وہ بھی ایسے خطرناک ہوتے ہیں کہ ہم تو نہیں لے سکتے. اب یہ مسئلہ بنا ہوا ہے کہ جو ٹاپ لیڈرشپ ہوتی ہے نا ان کے پاس مال بڑا ہوتا ہے. مال وہ والا بھی ہوتا ہے اور مال یہ والا بھی ہوتا ہے. جب اس کو ہٹ کیا جاتا ہے نا اس کے 10 گھر ہوتے ہیں، پھر یہ ان کو تقسیم کرتے ہیں آپس میں، پھر یہ ایک دوسرے کے اندر ضم ہو جاتے ہیں. اور جو نیچے والی جو سیکنڈ تھرڈ ٹیئر ہوتی ہے نا وہ ایک دم سے پروموٹ ہو کے اوپر آتی ہے. اور جب وہ آتی ہے تو اس کے لیے وہ بڑی سٹرگل کرتی ہے، بڑی لڑائی کرتی ہے، اور وہ پورا ایک نظام بناتے ہیں اور اس نظام کو سٹرونگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس دفعہ پاکستان نے بہت میتھڈ لے کے حساب کتاب لگا کے جو امریکہ نے غلطی کی ہے اس وقت میں، اس سے پہلے کا پاکستان یہ کام کر رہا ہے اور وہ غلطی نہیں کر رہا. ہائی کمان کو نہیں مارا انہوں نے، ان کے ڈیسیجن، ان کے معاملات وہ سب جو ہے نا مفاہمت اور مصلحت کے اوپر ہوتے ہیں، جو اس وقت میں بھی ہو رہے ہیں افغانستان میں. لیکن اگر اسی ٹاپ لیڈرشپ کو مار دیا جائے، جو ان کی جگہ لوگ آئیں گے نا، تو سب سے پہلے تو ان کو مال بہت ملے گا. سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ مال، پھر وہ نیا مال بھی بڑا آ جاتا ہے. تو اور سکے بھی بڑے آتے ہیں، بڑا حساب کتاب ہوتا ہے. تو یہ جو انسان آپ سمجھ لیں کہ ان کی جو پاکستان کی جو بہت اچھی اسٹریٹجی ہے کہ ہائی کمان کو ہم نے ہاتھ ہی نہیں لگانا، ہم نے ان کو بھگانا ہے اور ان کے جو مفادات ہیں ان کو دیکھنا ہے اور بہت اچھے طریقے سے دیکھ کر رکھنا ہے. لیکن اس کے بعد تھرڈ، فورتھ، سکس، سیونتھ، ایٹھ، نائنتھ، اور یہ سولجر جو ان سے نا جو آتے ہیں، جو فائٹرز ہوتے ہیں، 10th، یہ سب جو ہے نا ان کو جتنا ویک کر سکتے ہیں کریں. لیکن جو ہائی کمان ہے نا اس کو نہیں چھیڑنا. اس کو چھیڑیں گے تو ایک نئی لیڈرشپ آ جائے گی، وہ اپنا جو ہے نا بھاگ دوڑ کرے گی. تو یہ ہے جی ادھر کی کہانی. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہوا کیا. امریکہ کے کو نا بہت سمجھایا نہ کرو نہ کرو نہ کرو. تو یہ اب اس چھوٹے سے پروگرام میں بھی کہنا مشکل ہے کہ ایران کو نا انٹرنلی بہت بڑی سپورٹ حاصل ہے. ان کو باقاعدہ سیٹلائٹس کی سپورٹ حاصل ہے، ان کو باقاعدہ میپ دیے جاتے ہیں. اب جیسے کہ یعنی کہ دو جو انسان بیری بیڑے امریکہ کے وہ ہٹ ہو چکے ہوئے ہیں. ایک تو جناب وہ بھاگتا ہوا جا رہا ہے، اس کے پیچھے پیچھے جو اندر ڈرون جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن وہ یہ سنا ہے کہ اب وہ رینج سے بہت آگے جو ابراہیم لمکن ہے وہ نکل گیا یہاں سے. اچھا، جو ان کا جراڈ ہے اس کے اوپر بھی حملہ ہوا ہے، وہ کہتے ہیں لانڈری میں ہوا ہے. لانڈری شانڈری میں کوئی نہیں ہوا. لیکن یہ تھا کہ بہت بڑا جو نا حساب کتاب کیا تھا، لیکن کچھ نہ کچھ اس کو نقصان پہنچا ہے. تو ایگزیکٹلی وہ نہ پکچرز دے رہے ہیں نہ کچھ دے رہے ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا ہو گیا ہے، اور اگلے حصے میں جو نا وہ اور زیادہ بہتر ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بھی لے لیں، کیونکہ جو کچھ انہوں نے، ان کے پاس بھی نا ایک لمٹ ہے، اپنے ڈیفنس کے لیے بھی لمٹ ہے. اس لیے پاکستان کو ایکٹیو کیا ہوا ہے، چلنا یار تو یوں دیکھنا یوں دیکھنا یوں دیکھنا. یہ ساری صورتحال ہے کہ امریکہ اس وقت نے بڑا اس کو تکلیف کا سامنا کر کون رہا ہے اور یہ ہو کس لیے رہا ہے. تو امریکہ کے اندر ہی جو انسان بہت ساری ٹیم بنی ہوئی ہے، اور وہ یہ چاہتی ہے کہ یار اس کو اب ہم 4 سال اگر ہم سنبھالنے کے اوپر آئے تو ہمارا معاملہ جو ہے نا بہت بگڑ جائے گا. اس نے پچھلے دور کے اندر بھی یہی ہوا تھا کہ یہ آگے سر پہ مسلط ہو گیا تھا، اور جب یہ مسلط ہوا تو پھر ہمیں اس عذاب سے جان چھڑانی مشکل ہو گئی تھی. تو پھر یہ دوبارہ جو ہے نا 4 سال کے بعد اب کود کے آ گیا. اب یہ اگلے 4 سال یعنی کہ اگلے 3 سال کے اندر یہ کیا کرتا ہے تو کچھ نہیں پتا. تو اب یہ جو ہے نا اس سے جان چھڑانے کے لیے اس کو ایسی ناکامی کا سامنا ہونا چاہیے کہ اس کو ذہنی توازن یا استعفیٰ لے لیں یا اس کو کسی اور طریقے سے. وہ ویسے چھوڑنے والا نہیں ہے، وہ بڑا فائٹر ٹائپ کا آدمی ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ریچ ہوں، ریچ والا ہوں، اور اب یہ جو نا بادشاہت میری ہے، تو میں تو بس جب اینڈ ہو جائے گا تو میں نے اپنا جناب ریچ پکڑنا ہے اور جناب نکل جانا. فائنینشیل انٹرسٹ بہت زیادہ ہے ٹرمپ کے، بہت زیادہ. کمپنیاں لینا دینا، تیل کے اندر ٹریڈنگ اگر آپ دیکھیں تو بلینز آف ڈالر کما رہا ہے، اور پورا ایک جو ہے نا مافیا اس نے کھڑا کیا ہوا ہے، اور وہ بس اس کو ہوس ہے.
تو یہ چیز جو سی ہے نا یہ امریکنز بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار اس نے رول کے رکھ دی ہے. پھر یہ بھی جو سی ہے نا اس دفعہ میں بہت زیادہ کہ اوباما کے بعد ان کو کوئی جنگ نہیں ملا. یعنی کہ جو بائیڈن چپکا دیا جو بیچارہ جس کو کہتے ہیں کہ برین ڈیتھ ہوا تھا اس کا وہ مردہ ہی تھا. اس کے بعد یہ جو نا یہ مینٹلی ڈیتھ ہے. تو ایک ہی قسم کے مردے ہی جو نا یہ چلا رہے ہیں امریکہ کو. تو مردے یہ حال کرتے ہیں کہ فیوچر تو جو نا بہت زیادہ جو نا وہ کر دیا. اب اگر دیکھیں وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 331 والا جو نا فگر یعنی کہ اس کو 40-40-20 بھی کہتے ہیں اگر بلاکس میں لے آتے ہیں تو ایگزیکٹلی یہی ہے. اس وقت میں جو بڑا سرکل ہے نا وہ سینٹر کا نہیں ہے. یعنی کہ امریکن اکانومی 40% جو سپن کر رہی ہے نا اس کے باہر والی جو اکانومی ہے جس میں چائنا انڈیا یورپ ہے پورا وہ اکانومی جو ہے نا اب زیادہ اسٹرانگ ہو گئی ہے. تو یہ ہمیشہ سے ہوتا ہے کہ جب سینٹر والی اکانومی ایک دفعہ ڈائلوٹ ہونا شروع ہو جائے تو وہ ڈائلوٹ ہو جاتی ہے, وہ ختم ہو جاتی ہے, اینڈ ہو جاتی ہے. اور وہ جو بڑا سرکل ہوتا ہے وہ آ جاتا ہے اندر, وہ 40 پہ آ جائے, وہ 50 پہ آ جائے, پھر آہستہ آہستہ 40 پہ چلا جائے گا. جو باہر والے ہیں وہ پھر ایسا ہی ہو جائے گا. یا بعض اوقات دو طاقتیں بن جاتی ہیں 40 اور 20. یہ تین ہی طاقتیں رہی ہیں دنیا کے اندر, ساری ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں یہ اسی طرح سے ہی ہوتے رہے ہیں. تو کیسر و کسرا اور یہ جو مرضی آپ دیکھ لیں ہمیشہ جو ہے نا اسی طریقے سے وہ رہتے ہیں. تو یہ تھی یہ ساری اندر کی بات. ایک بات اور جو میں بتانا چاہ رہا تھا, آئی تھنک وہ نکل گئی ذہن سے, تو نیکسٹ میں کر لیں گے جی. بہت شکریہ, اللہ حافظ.